من كنت مولا فهذا لي مولا من كنت مولا فهذا لي مولا علي علي يا علي يا علي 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 يا علي يا علي فرمان مصطفى ہے اسے نہ کبھی بھلانا شافی ہوں میں اسی کا شافی ہوں میں اسی کا علی کا جو ہے دیوانہ فرمان مصطفیٰ ہے اسے نہ کبھی بلانا فرمان مصطفیٰ ہے اسے نہ کبھی بلانا چڑھ چڑھ کے اتنا بولا مومن میں ذکر حیدر چڑھ چڑھ کے اتنا بولا مومن میں ذکر حیدر جتنا بھی منکروں نے جتنا بھی منکروں نے چاہا اسے دبانا شیخ جی بتا دیں کیا راز ہے خدا کا اے شیخ جی بتا دیں کیا راز ہے خدا کا کیوں ہو گیا ضروری کیوں ہو گیا ضروری در کا نشان مٹانا سے ہم سری کی نہ بات کر تو پہلے حیدر سے ہم سری کی نہ بات کر تو پہلے لا کر کوئی دکھا دے لا کر کوئی دکھا دے بہلول سا دیوانہ جب ہے تیرا دونوں جہان خوش ہیں یوں میرا جب ہے تیرا دونوں جہان خوش ہیں پر کیوں ہے منکروں کے پر کیوں ہے منکروں کے چہرے کا بگڑ جانا بے مرتضی کی کانپا ہے باب خیبر آمد بے مرتضی کی کانپا ہے باب خیبر مولا علی کے ڈر سے مولا علی کے ڈر سے مرحب کا تھر تھرانا افضل جس کو علی نے اپنا ہوگی وہ کتنی افضل جس کو علی نے اپنا مشکل کی ہر گھڑی میں مشکل کی ہر گھڑی میں مشکل کشا ہے مانا زیدی بن علی کے بیکار ہے عبادت زیدی بن علی کے تو چھوڑ اس طرح سے تو چھوڑ اس طرح سے سجدے میں سر چکانا